والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأكرمين أجمعين أما بعد ناظرين الكرام صدر مجلس علماء دکن کی جانب سے ایک ہنگامی درس کانفرنس بلائی گئی ہے جو ایک اہم مسئلے کے تعلق سے عوام الناس کو اور عوام الناس کو اور عموماً عوام الناس کو اور خصوصاً ارباب مجاز کو توجہ دلانے کے لیے اپیل کرنے کے لیے بے پرست کانفرنس کیرلا میں جو آفات سماوی کی صورت میں سیلاب کی سنگین صورت حال پیدا ہو گئی ہے اس سلسلے میں ہمارا دینی فریضہ بھی بنتا ہے کہ نہ صرف اظہار ہمدردی کریں وہاں کے لوگوں کے تعلق سے بلکہ ان کے تعلق سے امدادی کاموں کے سلسلے میں راحت کاری کے سلسلے میں عوام الناس کو توجہ دلائیں اسی مقصد کے تحت یہ پریس کانفرنس بلائی گئی ہے جس میں قدر مجلس علماء دکن نے جو اپیل جاری کی ہے وہ آپ کے سامنے آنے والی ہے لہذا میں عید الاضحیٰ کے موقع پر علماء سے مشائخین سے ائمہ سے اور خطباء سے اور مساجد کمیٹیوں کے ذمہ داروں سے یہ اپیل کرتا ہوں کہ وہاں کے متاثرین کے لیے جو سیلاب میں جو ہے جو تباہی ہوئی ہے اس سلسلے میں وہ اپنے اپنے طور پر یہ راحت کاری کے کاموں میں امدادی صورت میں خوراک لباس ادویات اور دیگر اشیاء اور نقد رقم بھی وہاں راست طور پر ہم جو ادارے جات کا اعلان کر رہے ہیں وہاں کے ان سے رابطہ قائم کر کے وہاں تک پہنچائیں یہ ہماری نہ صرف ملی ذمہ داری بلکہ دینی ذمہ داری ہوتی ہے کہ ہم عوام الناس تک اپنی بات کو پہنچائیں اسی لیے عجلت میں یہ پریس کانفرنس بلائی گئی ہے تاکہ دوپہر کے جو ہے میڈیا میں اور شام میں جو میڈیا کی خبریں جو ہے شائع ہوں گی اور نشر کی جائیں گی اس میں یہ باتیں عوام الناس تک پہنچ جائیں ہمارا مقصد یہی ہے الحمدللہ ہماری ریاستی حکومت بھی جو امداد یہاں سے روانہ کر چکی ہے وہ بھی قابل ستائش ہے اور دیگر ادارے جات اور مسلمانوں کی نمائندہ جماعت مجلس اتحاد المسلمین بھی اس سلسلے میں بڑھ چڑھ کر جو ہے رقمی طور پر حصہ لیا ہے اس کی بھی ہم ستائش کرتے ہیں اور حکومتی ادارے اور دیگر ادارے بھی جو اس میں حصہ لے رہے ہیں حسبتاً للہ یقیناً اللہ تعالیٰ کی طرف سے کچھ آج ان کو بھی ملے گا ہماری حکومت ہند سے اپیل ہے کہ وہ انسانیت کی بنیادوں پر غور کرتے ہوئے اس سیلاب کے تعلق سے وافر مقدار میں رقم جو ہے وہاں کی حکومت کو منظور کرے یہ بھی ہمارا مطالبہ ہے اور چند باتیں ہمارے علماء کرام آپ کے سامنے رکھیں گے اللہ تعالیٰ سب کو توفیق عطا فرمائے واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين وأصحابه الأكرمين أجمعين أما بعد حضرت سید محمد قبول پاشا ستاری القادری نے جو بیان دیا ہے وہ مکمل تمام چیزوں کا احاطہ کیا ہے اب مزید کے اضافے کی ضرورت نہیں ہے میں تمام مسلمانوں سے اسی بات کی اپیل کرتا ہوں کہ جو قربانی واجب ہے وہ تو ان کو دینا ہی ہے اس سے تو وہ بچ نہیں سکتے وہ رقم اس جانب خرچ نہیں کر سکتے البتہ جو نفل قربانی دیکھنے کا ارادہ رکھتے ہیں ان کے لیے اختیار ہے کہ نفل قربانی کے بجائے وہ رقم ان متاثرین کو دے یہ ہو سکتا ہے ثواب ان کو نفل قربانی کا جو ثواب ہے وہ امداد کا بھی وہی ثواب ان کو ملے گا ماں باقی چرم قربانی کی رقم تو اس سال بہت ہی متاثر ہے کم ہے شاید اس سے کوئی مدد نہیں ہو سکے گی ان کی اس کے علاوہ جو بھی ہم اپنے زکوٰۃ یا صدقات یا اور جو خیرات کے مد میں ہمارے پیسے رکھے ہوئے ہیں ان سے اگر مدد کرے تو یہ زیادہ بہتر ہوگا البتہ جو ہے کیرالہ میں ہمارے اعتماد کے دو ادارے ہیں ایک جامعہ نوریہ جس کے شیخ الجامعہ علی کٹی مستیار ہیں دوسرے ثقافت سنیہ جس کے صدر شیخ ابو بکر ہیں یہ دونوں اداروں کو اگر یہ رقم یا امداد پہنچائی جائے تو امید ہے کہ وہ متاثرین تک اور مستحقین تک پہنچ جائے گی میں اس طرح